बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। मेरे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट तजिया निगार जनाब शमशाद मागर साहब। शमशाद मागर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शमशाद मागर साहब, उसी तरीके से पानी जो है वो पुलों के नीचे से गुजर रहा है, बहुत तेज़ी है। और आज इमरान खान साहब ने एक अपने जो धरना कह लें, मार्च कह लें, उससे अपना फिर एक ख़िताब भी फरमाया। उस ख़िताब को पहले बताएं कि आप किस तरह देखते हैं। उस खिताब की जो 3 अहम निकात उन्होंने चीफ जस्टिस साहब के सामने रखे हैं जी, बल्कि उन्होंने चीफ जस्टिस साहब से मुझे लगा ऐसा है कि इस्तदा नहीं की, उन्होंने चीफ जस्टिस से बतौर जोर दे के कहा है कि जनाब पहली बात तो ये है, या मुतालबा किया है कि पहली बात तो ये है कि जो मुझ पे कातलाना हमला हुआ उस हवाले से आप फुल कोर्ट कमीशन बनाएं और तयन करें कि वो रटा रटाया जो बंदा था वो किसने भेजा था और उसके बयान किस तरह मीडिया पे आए। फिर दूसरा मुतालबा उनका आज़म सवाती साहब के हवाले से था कि आज़म सवाती साहब के मामले में भी सुप्रीम कोर्ट तयन करे कि किसने वो वीडियो जो है उनकी बेटी को भेजी और कहाँ ये कैसे बनी। तीसरी अहम बात उन्होंने जो की है वो अरशद शरीफ साहब के हवाले से है कि उनकी वालदा, अरशद शरीफ की वालदा जो है वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट चाहती हैं। उनकी वालदा को मिली नहीं, एक एंकर को मिल गई, और बात तो वैसे बड़ी दुरुस्त की है उन्होंने। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस मामले को देखे, इमरान खान साहब का कहना है। बाकी तो आपको पता है कि वो जो उनकी एक तकरीर का फ्लो होता है वही है, लेकिन ये आज के खिताब में बड़ी अहम बात, ये 3 बातें जो बड़ी अहम थी। अच्छा मागर साहब, आपके जो जवाब में से बहुत से सवाल निकल आए हैं, लेकिन एक सवाल मैं पहले ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे कि आप ये बताएं कि ये जो उन्होंने मुतालबे किए हैं सुप्रीम कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट का रिस्पांस क्या होगा? नहीं, सुप्रीम कोर्ट का मैं समझता हूँ कि जो वज़ीर आज़म ने ख़त लिखा था उस पर अब तक फुल कोर्ट कमीशन बन जाना चाहिए था। मैं तो बल्कि कहता हूँ ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट का किसी माहिर डॉक्टर सर्जन ने ऐसा कोई ऑपरेशन कर दिया कि अज खुद नोटिस लेने वाला जो उनका कोई आर्गन था वही निकाल दिया। पहले तो आपको पता छोटी छोटी बातों पे भी आज खुद नोटिस हो जाते थे, इतने बड़े वाक़यात हो रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट का आज खुद नोटिस नहीं हो रहा। क्या वजह क्या है? मैं कह रहा हूँ आज उसको भी छोड़ें, आप आज खुद नोटिस को भी छोड़ें। यार आपका सिटिंग वज़ीर आज़म आपको ख़त लिख रहा है, जनाब ये बड़ा अहम मामला है, इस पे फुल कोर्ट कमीशन बनाए। मैं ख़त तो बहुत सारे उनको, अब मेरे ख्याल है मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे एक मरतबा फिर पहले अब ख़तों का दौर शुरू हो गया है। जैसे डाकखाने के ज़रिए ख़त जाया करते थे, नहीं डाकखाने के ज़रिए तो जा भी नहीं रहे, जा तो नहीं रहे, लेकिन एक ख़तों का दौर तो शुरू हो गया ना। नहीं, ज़ाहिर है ख़त के ज़रिए उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए तो नहीं ना उन्होंने चीफ जस्टिस से खिताब करना, वो तहरीरी तौर पर ही देना है। साबिक चीफ जस्टिस ने भी तहरीरी तौर पर दिया है, तो अरशद शरीफ की वालदा साहब ने भी ख़त लिखा है। तो मैं कहता हूँ कि इसमें हर्ज क्या है? तो जैसे FIR नहीं इमरान खान साहब की हो रही, अब ये भी तासर पैदा हो रहा है कि सुप्रीम कोर्ट भी कहीं दबाव में तो नहीं। ओके, अच्छा ये बताएं मुझे कि जो कामरान शाहिद साहब ने वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट पेश कर दी अपने प्रोग्राम में, उसके मुहर्रकात क्या हैं? वो क्यों ये चाहते हैं, या कोई बासर लोग क्यों चाहते हैं, या उन्होंने ये क्यों किया, या उनको क्यों दे दी गई? इसका जवाब भी सारी दुनिया जानना चाहती है। वैसे मुझे जो शक पड़ा है ना कि अरशद शरीफ के पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो कामरान शाहिद के प्रोग्राम में ब्रेक हुई है, मुझे ऐसा लगा जैसे साफियों को डराया गया, क्योंकि इस रिपोर्ट का बंदे बन जाओ कि उनके ऊपर हम तो नहीं आते दोनों, देखें उंगलियां भी तोड़ी जा सकती हैं, करीब से गोली भी मारी जा सकती है और पसलियां भी तोड़ी जा सकती हैं। मकसद ये है कि ये या तो ये रिपोर्ट पेश होती ना फुल कोर्ट कमीशन में या किसी ऐसी फोरम पे जहाँ पे तहकीकात हो रही होती, आपने डायरेक्ट ही उठा के। अब ये तो मेरा ख्याल है कि मामला अगर सुप्रीम कोर्ट में जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट यकीनी तौर पे कामरान शाह से भी पूछेगी कि भाईजान तो आडू की तो लब्बा सी माल। तो ये मैं समझता हूँ कि इसलिए उन्होंने ये ब्रेक किया कि आपको और मुझे पैगाम मिल जाए कि ये भी हो सकता है। अच्छा, तो अब आप क्या समझते हैं कि ये जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब और उनकी इस तरीके से टिकर चल रहे हैं कि जनाब 1.5 घंटे की मुलाकात होगी, अब थोड़ा वक्फा आया, अब ये होगा, तो इसमें तो ऐसा लग रहा है कि जैसे बहुत अहम मीटिंग है, और बाज़ लोग कह रहे हैं कि शायद वो कई दिन और रुक जाएं वहाँ पे। क्या आपकी इतलात हैं? मेरी इतलात ये है कि उन्हें आज वापस आना था, और आज उन्होंने, मेरे एक दोस्त ने बताया वहाँ पे लंदन में, कि उन्होंने तो कह दिया था कि त्यारा वापस चला जाए, वो 1-2 दिन ठहर के आएंगे। लेकिन फिर यहाँ में पिंडी में उनके एक बड़े करीबी दोस्त हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के, और बड़े बासर आदमी हैं, उन्होंने कहा कि आप मामला तय करके जो है इसी त्यारा नहीं चाहिए, खाली त्यारा नहीं, आप इसी त्यारे पे आए। और दूसरा राजा साहब, अब ये खबर जो है मैं आपको 200% बता रहा हूँ कि जब ये हुकूमत बन रही थी ना, मियाँ नवाज शरीफ साहब ये हुकूमत बनाना नहीं चाहते थे,
ٹھیک ہے، وہ کہتے تھے عام انتخابات کی طرف جاتے ہیں. اب کیا صورتحال ہے؟ اب شہباز شریف صاحب بھی اتحادی جماعتیں بھی کسی حد تک ایک درمیانہ سا راستہ نکال کے فیس سیونگ چاہتی ہیں، انتخابات بھی ہو جائیں، سب دا بھلا سب دی خیر. لیکن اب نواز شریف صاحب نہیں مان رہے. وہ کہتے ہیں کہ اب پہلے تو میں نے آپ کو کہا تھا حکومت نہیں لینی، اب لے لیے تو پھر پچھلے ہاں ٹینیور بھی پورا کرو. اور گڈی یہ جو توسیع کا معاملہ ہے، توسیع والے ایشو پہ بھی میاں نواز شریف کا بالکل واضح ہے کہ نہیں دینی، کہ بس سینئر موسٹ آئے. لیکن سینئر موسٹ کے بھی حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے ایسا نہیں ہے. سرپرائز ملے گا، ہو سکتا ہے کہ میرے ہم نام کا جو ہے وہ جادو چل جائے. اچھا چلے، اللہ کرے، اللہ اس ملک کے لیے بہتر کرے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ ایک زرداری سب پہ بھاری بالکل کہیں نظر ہی نہیں آ رہے. وہ زرداری صاحب جو ہے نا، آپ کو پتہ بڑی باریک گیم کرتے ہیں. صحیح. ان کی ملاقاتیں جب ہوتی ہیں تو پھر وہ ان کی ملاقاتیں اس طرح نہیں ہوتی کہ میننگ فل ہوتی ہیں. میننگ فل ہوتی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ نواز شریف جب حکومت لینا نہیں چاہ رہے تھے، زرداری صاحب حکومت لینا چاہ رہے تھے، اور یہ ساری بساط جو ہے زرداری صاحب نے بچھائی تھی. اور آپ کو یہ بھی خبر میں بتا دوں کہ یہ جو ساری بساط ہے نا، اس کو پلٹنے کی صلاحیت اس وقت بھی جناب زرداری صاحب کے پاس ہے. مثال کے طور پہ پی ڈی ایم سے زرداری جو صاحب جو ہیں وہ آج الگ ہو جائیں تو الیکشن کی طرف گیا یہ نہیں معاملہ. صحیح. 100% الیکشن کی طرف چلا جائے گا. اور پھر آپ کو راجہ صاحب یہ بھی پتہ ہے نا کہ یہاں پہ آنا ہے جناب محمد بن سلمان اور ان کے والد محترم محمد سلیمان نے. بلاول بھٹو صاحب اس وقت سعودی عرب میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کا یہاں جو انہوں نے بطور وزیر خارجہ چونکہ انہوں نے یہاں آنا ہے، اس حوالے سے ان کے ساتھ دو طرفہ معاملات پہ بات چیت کرنے کے لیے وہاں موجود ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ وہ موجود ہیں، وہ اس معاملے پہ بات چیت کرنے کے لیے نہیں ہے کہ آپ پاکستان میں آئیں گے، آپ کو کون سا ہم کھانا کھلائیں گے، آپ کھچڑی کھائیں گے، آپ دمبا کھائیں گے، دم پخت کھائیں گے، اونٹ کا گوشت کھائیں گے، ایسی بات نہیں ہے. صحیح. وہ اپنا معاملات بھی سیدھے کر رہے ہیں کہ آئندہ کہیں کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ میں اہم کردار، اس میں پیپلز پارٹی کا کیا حصہ ہے اور پیپلز پارٹی کا آئندہ انتخابات میں کیا حصہ ہے، یہ سارے بلاول بھٹو صاحب وہاں پہ بیٹھ کے سارا معاملہ. عموماً ہم جب چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے نا تو اس میں اگر کوئی محلے میں کوئی چیز بانٹتا تھا تو ہم لوگ اپنی لے کے تو پھر کہتے تھے ہمارے بھائی کا بھی حصہ دے دیں. ہاں جی. تو وہ میرے خیال ہے اپنے والد صاحب کا حصہ مانگ رہے ہیں، ان کا حصہ تو ان کو مل ہی گیا ہے. نہیں، وہ ان کو پتہ ہے، ہمارے جو سعودی فرمان روا ہیں کہ بلاول کو دیا یا زرداری کو دیا، وہ ساری پیپلز پارٹی کو دیا. لیکن یہ اہم خبر راجہ صاحب یہی ہے کہ بلاول صاحب جو ہے نا وہ اہم کردار ادا کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ اگلے 2-4 دن میں شہباز شریف بھی واپس آئیں گے، جناب بلاول بھٹو صاحب بھی وطن واپس آئیں گے، اور آپ سینیریو دیکھیں گے کہ کیسے بدلتا جا رہا ہے. اور یہ ساری گتھیاں جو ہے نا آپ کو سلجھتی ہوئی نظر آئیں گی. میاں صاحب تو ڈٹے ہوئے ہیں کہ پہلے ہم نے حکومت لینی نہیں تھی، اب لے لی ہے تو چھوڑنی نہیں. لیکن لی بھی زرداری صاحب نے تھی اور ہاتھ سے نکال بھی زرداری صاحب. اچھا مگر صاحب، ایک سوال میرے ذہن میں یہ بھی کلبل کر رہا ہے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ عمران خان صاحب پہلے کہتے تھے کہ میرٹ پہ ہونا چاہیے، سینئر ہونا چاہیے، جس کی بھی تعیناتی ہو چیف کی، اب وہ کہتے ہیں میرا یہ ایشو نہیں ہے. اس کا کیا وجہ ہوگی؟ کیوں وہ اتنے خاموش ہو گئے اس حوالے سے؟ میرا خیال ہے کہ آپ کو پتہ ہے انہوں نے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کہا تھا، بلکہ کنٹینر پہ کھڑے ہونے کے بعد آج پھر بھی انہوں نے بھی کہا ہے کہ میرے بھی رابطے ہیں، مجھے بھی پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے. لہٰذا ان کو پتہ چل گیا کہ ان سائڈ سٹوری کیا ہے، کون آ رہا ہے، اس لیے وہ مطمئن ہے. اچھا، کہ کوئی مسئلہ نہیں، بندہ ٹھیک ہے جو آ رہا ہے. تو اس لیے انہوں نے یہ بیان داغ دیا ہے کہ میرا تو مسئلہ ہی نہیں ہے آرمی چیف کا. لیکن آج انہوں نے ایک اور کٹا کھول دیا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ جو بندے بیٹھے تھے کنٹرول روم میں، اس میں جو ایک اور بندہ تھا وہ بھی مجھے پتا ہے 2 دن بعد اس کا بھی نام بتاؤں. 2 دن بعد انہوں نے کیوں کہا؟ کسی اعلان کا انتظار کر رہے ہیں؟ نہیں، اب ایسا عمران خان صاحب سیاست تو سیکھ گئے نا، ان کو پتا ہے کہ دباؤ میں کیسے رکھنا ہے. وہ فیلڈنگ کو کبھی کلوز کر لیتے ہیں، کبھی کھول دیتے ہیں. تو آج کل ذرا انہوں نے فیلڈنگ جو ہے نا بیٹسمین کے ارد گرد کی ہوئی ہے تاکہ سلپ میں کیچ جائے تب بھی ڈراپ نہ ہو، وکٹ کیپر کے پاس جائے تب، اور لیگ سلپ بھی انہوں نے لی ہوئی ہے. تو یہ عمران خان صاحب چونکہ کرکٹ کے آپ کو پتہ ہے ہم سے تو زیادہ بہتر وہ جانتے ہیں، اس لیے انہوں نے دباؤ بڑھایا ہوا ہے بیٹسمین پہ تاکہ ان کا کیچ نکلے اور وہ فوری طور پہ پکڑ لیں. جب وہ یہ کہتے ہیں نا کہ دوسرے بندے کا بھی میں نام بتاؤں گا تو بیٹسمین کو پھر فکر تو پڑتی ہے نا کہ پتہ نہیں باؤنسر ہے یا یارکر ہے.
صحیح. تو مگر صاحب آپ کا بہت شکریہ. میرا خیال ہے ہم نے آج کا جتنی بھی ڈیولپمنٹ تھی اس کو کور کرنے کی کوشش کی ہے, اور ناظرین اگر کوئی ایشو رہ گیا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. لیکن ایک مرتبہ پھر آپ کو یہ بتا دیں کہ پاکستان اتوار کو انڈیا کی بجائے انگلینڈ کے ساتھ فائنل کھیلنے جا رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان ٹرافی جیت کے آئے گا. اور جو سیمی فائنل میں پاکستان کی جیت تھی نا, آج وہی جیت انڈیا کی ہار کا سبب بنی ہے, کیونکہ وہ اسی وقت انڈر پریشر آ گیا. ہم چھوٹے ہوتے تھے یہ بات سنا کرتے تھے کہ کوئی بھارتی تھا, وہ ایک مسلمان کی اوپر سینے پہ بیٹھا اس کو مار رہا تھا اور ساتھ رو رہا تھا. انہوں نے کہا کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا یار انہیں اٹھنا ہے تو میں نے نہیں چھوڑنا. تو ان کے اندر یہ گھبراہٹ جو پاکستان کرکٹ ٹیم کی ہے نا وہ بہت زیادہ ہے. اسی وجہ سے آج آپ دیکھیں کہ وہ بالکل نہیں چل سکے. اتنی بری انڈیا کی ٹیم نہیں ہے, لیکن آج ان کی بالنگ اٹیک تو بالکل اس طرح جھاگ کی طرح بیٹھ گیا. بہرحال اپنا خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات کریں گے.